بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. انڈیا اسٹیٹس پارٹی کی جانب سے آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. دوستوں, ہم نے جو پیپر شروع کیا تھا ذلہ دار کا, اسی سلسلے میں آج پارٹ 5 اپلوڈ کر لیتے ہیں. پہلے جو پارٹس ہو چکے ہیں ان تمام کے لنک سے اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ ان کو وزٹ کر کے واچ کر سکتے ہیں. تو شروع کرتے ہیں آج کا پارٹ, کوشچن نمبر 86 کے تھوڑے کوشچن ہیں, جلدی جلدی ان لوڈ کر لیتے ہیں. اجودھن پور از دا اولڈ نیم آف اجودھن پور. پاکپتن کا پرانا نام اجودھن پور تھا 1600 سنچری میں, اجودھن پور. اور کوشچن نمبر 87 دیکھیں, اور واٹ از دا اولڈ نیم آف ساہیوال سٹی. یہ ساہیوال سٹی کا اولڈ نیم, اس کو تھوڑا سا ہسٹری آپ کو بتاتا ہوں کہ 1865 کی بات ہے, ساہیوال کا نام ساہیوال ہی تھا, لیکن اس وقت کے گورنر پنجاب رابرٹ مونٹگومری نے اس کا نام مونٹگومری رکھ لیا 1865 میں, اور پھر 1966 میں ونس اگین اس کو تبدیل کر کے ساہیوال رکھ دیا گیا. آپشن اے. کوشچن نمبر 88 دیکھیں. 88 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ واٹ از دا ورلڈ اولڈیسٹ ریلیجن. دا ورلڈ اولڈیسٹ ریلیجن از ہندوازم, آپشن بی. 89 نمبر کوشچن کہتا ہے کہ کشمیر بلیک ڈے, ایک کشمیر ڈے ہوتا ہے, ایک کشمیر ڈے 5 فروری کو منایا جاتا ہے اور کشمیر بلیک ڈے 27 اکتوبر کو منایا جاتا ہے. دوستو ہر سال 27 اکتوبر, تو آپشن ڈی کریکٹ ہے. کوشچن نمبر 90 دیکھے. اناتولیا از دا نیوز ایجنسی آف ترکی, یہ لفظ کیا ہے اناتولیا. اور کوشچن نمبر 91 دیکھیں, ویئر دا نور محل لوکیٹڈ. نور محل لوکیٹڈ ان بہاول پور. نور محل کہاں پر ہے؟ بہاول پور میں ہے, بہاول, اور یہ ایک پیلس ہے دوستوں. کوشچن نمبر 92 دیکھیں. کوشچن نمبر 92, کوشچن نمبر 92 بھی اسی بارے میں ہے, ویئر گلزار محل بہاول گڑھ اینڈ دولت خانہ آر سچویٹڈ. دیز آر آلسو ان بہاول پور. بہاول پور دوستو یہ ایک پرنسلی اسٹیٹ تھا, برصغیر پاک کو ہند کا پرنسلی اسٹیٹ تھا, اور 1700 کچھ میں دریافت ہوا تھا, اور پھر جب پاکستان آزاد ہوا 1947 میں, تو 1947 سے 1955 تک یہ پاکستان کا اسٹیٹ تھا. 1955 میں یہ پنجاب میں مرج ہوا تھا دوستوں. کوشچن نمبر 93 دیکھے. 93 نمبر کوشچن, دا ساؤتھرن پنجاب دیر از اونلی ون ہل اسٹیشن, اور اس کا نام ہے روہتاس پورٹ, جیلم کے قریب ہے. 94, شیر شاہ سوری کا اصل نام پریت خان تھا. اور 95 نمبر کوشچن دیکھے, دا کیپیٹل مغل کا جو ہے نا, دا کیپیٹل آف دا مغل امپیر واز شفٹڈ فرام آگرہ ٹو دہلی بائی شاہ جہان. آپشن سی کریکٹ آپشن ہے. 96 نمبر کوشچن, وچ کنٹری از آلسو کال لینڈ آف پروٹیسی, بل راؤنڈ آف پروٹیسی, اس میں کریکٹ ساؤتھ افریقہ. کوشچن نمبر 97 دیکھے, یہ کوشچن ریپیٹڈ ہے, بار بار آ رہا ہے پیپر میں. لینڈ آف کاکپٹ, بیلجیم کو لینڈ آف کاکپٹ کہتے ہیں. اور 98 نمبر کوشچن, ایڈسکنٹا. ایڈسکنٹا جو ہے نا, یہ فن لینڈ کے پارلیمنٹ کو کہتے ہیں. اور 99 نمبر کوشچن کو دیکھیں دوستو, ماؤنٹ ایورسٹ کا, ماؤنٹ ایوریسٹ کا ہائٹ جو ہے نا فیٹ میں 29,035 ہے, کہتے ہیں کہ میٹر میں کتنے ہیں, تو 8,850 ہے. 100 نمبر کوشچن, واٹ از دا تھرڈ لارجسٹ ماؤنٹین پیک, یہ آپشن اے کریکٹ آپشن ہے, کنچنچا, اور یہ ساؤتھ ایشیا میں ہے دوستو. تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو, پسند آنے کی صورت میں چینل کو بھی سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.